بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورس، ويلكم باك تو ماي شانل نيوز فاشن. تو كيسے ہیں آپ لوگ؟ آئی ہوپ بالکل ٹھیک ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. بہت ہی پیارے سے ڈیزائن لے کر آئی ہوں میں آپ لوگوں کے لیے بلاؤز کے شفون کے اندر، جو کہ فرنٹ اوپن اسٹائل میں ہے. اس کے علاوہ آپ کو چھپلا اسٹائل میں بھی نظر آئیں گے، چھپلا اسٹائل میں بھی آپ کو یہ نظر آئیں گے. اور اس کے علاوہ آپ کو جو ریگولر شرٹس ہوتی ہیں، جو کہ ہم جینس کے ساتھ پیئر کرتے ہیں، ڈریس شرٹس ہوتی ہیں، اس کی ڈیزائننگ بھی آپ کو نظر آئے گی کہ پلین اگر شفون کے اندر آپ نے شرٹس بنانی ہے تو آپ کس طریقے سے ڈیزائن کر کے انہیں خوبصورت بنا سکتے ہیں، اسٹائلش بنا سکتے ہیں. ہاں، کیونکہ شفون کے بلاؤز بہت ہی پیارے لگتے ہیں، خوبصورت لگتے ہیں، بالکل سمپل بلاؤز ہوتے ہیں. تو زیادہ تر بلاؤز میں یا تو پھر نیک کی ڈیزائننگ ہوتی ہے یا سلیوس کی ڈیزائننگ ہوتی ہے، تو آپ اس طریقے سے ان کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. جیسا کہ ڈبل شرٹ اسٹائل میں آپ دیکھ رہے ہیں ان شرٹس کی بلاؤز کی ڈیزائننگ. اس کے علاوہ پلیٹس ڈال کر بھی آپ بہت اچھے سے ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. اگر آپ انر کے ساتھ بنا رہے ہیں تو انر بھی آپ اس کا کنٹراسٹ میں لگا سکتے ہیں. اگر آپ شفون چکن شفون میں شرٹ بنا رہے ہیں تو آپ اس کے ساتھ، اگر ریڈ کلر کی شرٹ بنا رہے ہیں تو آپ اس کے ساتھ بلیک اگر انر لگائیں گے تو شفون چکن میں جو شرٹ ہوتی ہے اس میں ہول ہوتے ہیں، کی ہول ہوتے ہیں اس میں، تو اس میں اگر آپ کنٹراسٹ کلر لگائیں گی تو اس میں کنٹراسٹ کلر بہت پیارا لگتا ہے، خوبصورت ترین لگتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ ٹائی اسٹائل دینا چاہیں، جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اس طرح کے بلاؤز آفیسز میں پہننے میں بہت ہی پیارے لگتے ہیں. جو آفیسز میں ورک کرتی ہیں، کام کرتی ہیں، جو گرلز ہوتی ہیں اور ڈیلی روٹین میں انہیں کوئی نہ کوئی ڈریسز چاہیے ہوتے ہیں، اور اس طرح کے ڈریسز چاہیے ہوتے ہیں جو کہ بہت زیادہ ریزنیبل پرائز میں بھی مل جائیں اور پہننے کے بعد بھی وہ اچھے لگیں، خوبصورت لگیں اور ایک نیو لک دیں، نیو اسٹائل دیں. تو آپ اس طرح سے ڈریسز جو ہیں، اس طرح کے بلاؤز ایزیلی لے سکتے ہیں. اور اگر آپ کے بلاؤز لینا چاہتے ہیں تو آپ اس پاپ سے لے سکتے ہیں، اس پاپ سے ڈاٹ کام پر یہ تمام بلاؤز کی کلیکشن ہیں، تمام ڈیزائننگ ہے، بہت ہی پیاری سی اور لیٹسٹ ڈیزائننگ ہے. اور اگر آپ اس طرح کے نیک لائن اپنے کسی شرٹ میں یا پھر ٹاپ وغیرہ میں بھی بنواتے ہیں تو پیارے لگیں گے. خود سے اگر آپ یہ اسٹچ کرواتی ہیں تو وہ سب سے زیادہ اچھے اور خوبصورت لگتے ہیں، کیونکہ کلر ہمارے پسند سے ہوتے ہیں، فٹنگ ہماری اپنی مرضی کی ہوتی ہے، اس کے علاوہ سائز ہمارے اپنے ہوتے ہیں، اور سب سے اچھی بات جو ہے کہ وہ بہت زیادہ ریزنیبل پرائز میں آپ کو یہ بلاؤز پڑ جاتے ہیں. اور شیفون میں بھی مختلف کوالٹیز آتی ہیں، جیسے کہ کرنکل شیفون ہوتی ہے، شارٹ شیفون ہوتی ہے، سمپل شیفون ہوتی ہے، اور کرنکل شیفون بھی بہت طرح کی آتی ہے. تو اگر آپ بالکل پیور کرنکل شیفون اگر لیتے ہیں تو اس کے، اگر آپ اس طرح کے پلین بلاؤز بناتے ہیں تو بالکل ہی لائٹ ویٹ ہوتے ہیں، ان میں کوئی ویٹ ہی نہیں ہوتا ہے. اسے بھی آپ بالکل پلین سمپل بلاؤز بنا کر جسٹ آپ اس میں بٹنز اگر خوبصورت سے لگا لیں تو وہ بہت ہی پیارے آپ کے بلاؤز بن جائیں گے اور پہننے میں بھی بہت ہی پیارے لگیں گے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، میری ڈیزائننگ، میرے آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں گے. تو آپ میری ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اس کے بعد ساتھ لگے بیل آئیکن پر ٹیپ کیجیے تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کی لیٹسٹ اپڈیٹ ملتی رہے، لیٹسٹ ڈیزائننگ آپ کو ملتے رہے اور ہمارے آئیڈیاز آپ تک پہنچتے رہیں. اور آپ ہماری ویڈیو کو شیئر کیجیے اپنے فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ تاکہ اور لوگوں تک بھی ہمارے کریٹیویٹی پہنچ سکے. تو اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.